सूरतुल अनकबूत की आयत नंबर 9 में अल्लाह करीम ने ईमान लाने वालों और अमल सालेह करने वालों का अजर और इनाम बयान फरमाया है। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, वल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सॉलिहाति लनुदखिलन्नहुम फिस्सॉलिहीन। और वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए तो उन्हें हम ज़रूर दाखिल करेंगे फिस्सॉलिहीन, अपने नेक बंदों की सफ़ में। अपने नेक बंदों में हम उन्हें ज़रूर बर ज़रूर उन्हें दाखिल फरमाएंगे, उन्हें शामिल फरमाएंगे। कुरान मजीद की ये वाली जो आयत है, ये इस दौर के जो फितने हैं उन फितनों का कला कमा करने के लिए ये बड़ी ही ज़बरदस्त किस्म की आयत मुबारक है। आज कई लोग ऐसे हैं जो औलियाए किराम की अज़मतों के मुनकिर है। अब देखें, ईमान और अमल साले का अल्लाह ने जो इनाम बयान फरमाया है, वो इनाम ये है कि हम उन्हें ज़रूर अपने सालिहीन बंदों में शामिल फरमाएंगे। भाई जो ईमान ले आएंगे और फिर नेक अमल करते रहेंगे तो उन्हें अजर क्या मिलेगा, सिला सवाब क्या मिलेगा, वो हमारे अल्लाह पाक फरमाता है वो हमारे सालिहीन बंदों में शामिल हो जाएंगे, हम उन्हें खुद शामिल फरमाएंगे। अब देखें, अमले साले करने वाले खुद हैं क्या? कुरान की आयत का अंदाज देखें ना आप। भाई अमले साले करने वाले सालिहीन ही तो हैं। क्या ख्याल है आप हजरात का? जो अमले साले करते हैं वो क्या हैं? सालिहीन। तो सालिहीन को सालिहीन में शामिल फरमाना, इसमें अजर और इनाम की बात क्या हुई? सोचने वाली बात है। अब वो तो पहले ही सालिहीन है, तो सालिहीन को फिर सालिहीन में दाखिल करना और इसे बतौर अजर बयान करना, बतौर इनाम और बतौर सिला और सवाब बयान करना। अल्लाह रब्बुल आलमीन जहां ईमान और अमले साले की कदर कीमत को बयान फरमा रहा है, वहां अपने सालिहीन बंदों की भी कदर कीमत को बयान फरमा रहा है कि मेरे सालिहीन बंदों की क्या कदर कीमत है। अल्लाह पाक फरमाता है ईमान और अमले साले की कीमत यह है कि उन्हें इंतहाई कीमती बंदों में उन्हें शामिल फरमाया जाएगा, जो अल्लाह ताला के नज़दीक बहुत कीमती बंदे हैं। अब मसला यह है, इस आयत को समझने में शायद हमें थोड़ी गलती भी लग जाए। वो गलती इसलिए लग जाए क्योंकि हमें मालूम नहीं है ना कि ईमान की कीमत क्या है, और हमें यह भी मालूम नहीं है कि अमले साले की कीमत क्या है। ये दोनों कितनी कीमती चीजें हैं। तो कीमती चीजों को कीमती जगहों पे रखा जाता है, ये बात तो आपको मालूम होगी ना। कीमती चीजों को बहुत कीमती जगहों में रखा जाता है। तो अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि जो मेरे इंतहाई कीमती लोग हैं, मैं उन्हें बहुत कीमती जगह में रखूंगा। और वो कीमती जगह क्या है? सालिहीन बंदे। सालिहीन, यहां सालिहीन से मुराद अंबिया भी हो सकते हैं, सालिहीन से मुराद सहाबा भी हो सकते हैं, सालिहीन से मुराद औलिया भी हो सकते हैं। इसका मतलब यह बना कि जो ईमान ले आएगा और फिर अमले साले करता रहेगा, जन्नत के अंदर जो दर्जा अंबिया का होगा, सहाबा का होगा, औलिया का होगा, मैं अपने ईमान लाने वाले और नेक आमाल करने वालों को जन्नत के उस दर्जे में रखूंगा जिस दर्जे के अंदर अंबिया, सहाबा और औलियाए किराम होंगे। हमारे पास कई लोग हैं ना जो ये वाली बोली बोलते हैं, बाबे थे शै कोई नहीं, औलिया थे शै कोई नहीं जी। ये राग अलापे जाते हैं। नौजवान नस्ल को अल्लाह के नेक बंदों से दूर किया जाता है, अल्लाह के औलिया से, अल्लाह के मुकर्रबीन से, खरे लोगों से, खालिस लोगों से, साले लोगों से।
حالانکہ صالح لوگوں کے بغیر انسان کا صالح بن جانا یہ بڑی مشکل سی بات ہے، ناممکن سی بات ہے۔ بھئی کوئی صالح ملے گا ہی نہیں تو کوئی صالح بنے گا کیسے؟ کوئی صالح ہی کسی کو صالح بنا سکتا ہے، کوئی صالح ہی کسی کو صالح بنا سکتا ہے، کوئی کھرا ہی کسی کو کھرا بنا سکتا ہے۔ کھوٹوں کو کیا پتا ہے کہ کھرا کیا ہے؟ تو اس لیے کھرے لوگوں کے قریب رہنا چاہیے، کھرے لوگوں کی صحبت میں رہنا چاہیے، کھرے لوگوں کی ہم نشینی، صالح لوگوں کی ہم نشینی میں رہنا چاہیے۔ اگر کوئی صالح لوگوں کی ہم نشینی اختیار کرے گا تو صالحیت کا رنگ اس کے اوپر بھی چڑھ جائے گا، کیونکہ صحبت کا بھی اثر ہوتا ہے، مجلس کا بھی اثر ہوتا ہے۔ تو اللہ پاک نے یہاں پر ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کا انعام اور اجر اور صلہ اور ثواب بیان فرما دیا۔ قرآن پاک کے اندر اللہ پاک نے کہیں انعام اور اجر جنتوں کے ذریعے بیان فرمایا کہ ہم ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو عالی شان جنتوں کے اندر رکھیں گے، جنت کے انتہائی اعلیٰ اونچے مقامات میں، درجوں میں انہیں فائز کریں گے۔ اللہ پاک نے کہیں فرمایا کہ انہیں ایسی جنتیں عطا کی جائیں گی جن جنتوں کے نیچے نہریں رواں دواں ہوں گی۔ کہیں فرمایا انہیں ایسی جنتوں میں رکھا جائے گا جن کے نیچے چشمے رواں دواں ہوں گے۔ تو اللہ کریم نے جنتوں کا ذکر فرمایا ہے کہ ہم انہیں جنتوں میں داخل کریں گے، لیکن یہاں کیا عجیب بات فرما دی ہے، ایمان اور عمل صالح کرنے والوں کو ہم اپنے صالحین بندوں میں داخل فرمائیں، اپنے صالحین بندوں میں۔ دیکھیں نا، جنت صرف جنت نہیں ملے گی، جنت نہیں ملے گی، جنت بھی ملے گی اور سرکار کی سنگت بھی ملے گی۔ یہ دیکھیں نا، نری جنت کی کرنی کسے لے کے، خالی جنت، خالی جنت کوئی کیا کرے گا؟ تو جنت بھی ہوگی اور جنت کے ساتھ ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنگت بھی ہوگی، حضور کی صحبت اور رفاقت بھی ہوگی۔ تو یہ باتیں انسان کے لیے بہت حوصلہ بخش باتیں ہوتی ہیں۔ بس جنت چ میں کلیاں نہیں رہنا، اللہ دے نیک بندیاں دے سنگ رہنا ہے۔ تو اس لیے یہاں دنیا کے اندر بھی نیکوں کو نیکوں سے پیار ہوتا ہے۔ یہ والا بھی جملہ سمجھے نا آپ، نیکوں کو نیکوں سے پیار ہوتا ہے۔ کوئی اللہ کا نیک بندہ ہو تو اسے نیک بندوں سے ہی انس ہوگا، محبت ہوگی، چاہت ہوگی۔ یہاں اگر کسی کو کوئی نیک ہے اور وہ اسے گھمنڈ ہے یا گمان ہے اپنے بارے میں، یا اسے غرور ہے کہ میں بڑا نیک بندہ ہوں، اور اسے اللہ کے نیک بندوں سے پیار نہیں ہے، تو پھر سمجھ لو کہ وہ اپنے نیک ہونے کے دعوے میں جھوٹا ہے، وہ سچا نہیں ہے۔ کیونکہ نیک کو نیکوں سے کیا ہوتا ہے؟ پیار ہوتا ہے۔ نیک نیکوں سے نفرت نہیں کرتا۔ بھئی سمجھ آ رہی ہے نا؟ نیک نیکوں سے نفرت نہیں کرتا۔ اگر کسی کے دل میں نیکوں کی نفرت ہے تو سمجھ لے کہ میں ابھی نیک بنا ہی نہیں، میں ابھی نیکوں میں شامل ہی نہیں ہوا۔ دیکھیں نا، خوشبو ہوتی ہے نا، خوشبو، برا برے کے پاس بیٹھنا پسند کرے گا۔ کیا خیال ہے؟ برا برے کے پاس بیٹھنا، ان اوتھے بڑا سکون، بڑی چس آنی ہے بریاں کول، وہ ہے جے برا تے چس بھی بریاں کول آئے گی، تے جڑا خود نیک ہے ان چس بھی نیکاں کول آئے گی، نیکاں دی مجلس چاہے گا، ان سرور آئے گا، وہ دے دل نو کیف ملے گا، مستی ملے گی جی۔ اسی مجلس کو وہ اپنے لیے غنیمت جانے گا، اپنے لیے بہار سمجھے گا، اپنے لیے لطف کی دنیا سمجھے گا۔ اس کا لطف نیک بندوں کی مجلس میں ہے جو خود نیک ہے۔ تو بس اگر انسان نے اپنے بارے میں اندازہ کرنا ہو کہ میرا کھاتا نیکوں میں ہے یا میرا کھاتا بروں میں ہے، تو بس وہ دیکھ لے میرا دل کس طرح لگتا ہے۔ جدھر اس کا دل لگتا ہے بس سمجھ لے کہ اللہ نے مجھے اسی کھاتے میں ڈال رکھا ہے۔ قرآن پاک کی یہ آیت، قرآن پاک کی ہر آیت بڑی گریں کھولتی ہے، بڑے عقدے حل ہوتے ہیں، ہر آیت سے بڑے عقدے حل ہوتے ہیں۔ اب دیکھیں اس آیت نے بھی کیا کیا عقدے کھولے۔ اس آیت کے بعد جو اگلی آیت آ رہی ہے سورۃ العنکبوت کی آیت نمبر 10، وہاں اللہ پاک نے ذکر کیا ہے پھر منافقین کا۔ یہاں ذکر مومنین کا اور وہاں ذکر منافقین کا۔ اگلی آیت کی طرف ہم چلتے ہیں جی اب۔